السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ فلق سورہ نمبر 113 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے شیطانوں کی دنیا. اس سے پہلے ہم چار نشستوں سے شیطانوں کی دنیا اس عنوان پر سنتے ہوئے آ رہے ہیں. آج یہ پانچویں نشست ہے. اس سے پہلے ہم نے اخیر میں گزشتہ نشست میں یہ کہا تھا کہ شیطان کا مقصد یہ ہے کہ لوگ ایک اللہ کی عبادت نہ کریں، اس لیے لوگوں سے وہ کفر کراتا ہے، لوگوں کو پریشان کرتا ہے اور لوگ اس کے جھانسے میں آ جاتے ہیں. پھر وہ خود کہتا ہے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور لوگوں کو ملامت کرنے والا ہے. شیطان لوگوں کے دلوں میں بھی بات ڈالتا ہے. جو توحید والے ہیں اس کے دل میں اللہ کے تعلق سے بات ڈالتا ہے. آئیے آج کے درس میں دیکھیں. صحیح بخاری کتاب بدء الخلق کتاب نمبر 59 حدیث نمبر 3276 3276. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاتی الشیطان احدکم فیقول من خلق کذا من خلق کذا حتی یقول من خلق ربک. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان تم میں سے کسی آدمی کے پاس آتا ہے، یہ کہتا ہے فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، آسمان کو کس نے پیدا کیا، مثال کے طور پر زمین کو کس نے پیدا کیا، سورج چاند ستارے کس نے بنائے، سوالات پوچھتا ہے، یعنی دل کے اندر بات ڈالتا ہے. یہاں تک کہ یہ سوال بھی پوچھتا ہے کہ تیرے رب کو کس نے پیدا کیا. ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے دماغ میں یہ سوال آتا ہو، دل میں یہ بات آتی ہو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دل میں یہاں تک آ جائے تو کیا کہنے کا، فَإِذَا بَلَغَهُ فَلْيَسْتَعِذْ بِاللَّهِ وَلْيَنْتَهِ. جب آدمی کے دماغ میں یہ سوال آنے لگے کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا تو چاہیے کہ آدمی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے. نمبر دو، یہ سوچنا چھوڑ دے. اور ایک چیز اور یاد رکھیے گا کہ ہم تو اس رب کو مانتے ہیں جس کو کسی نے پیدا نہیں کیا. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. کہہ دیجئے اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کے کوئی ماں باپ نہیں، اس کے کوئی بال بچے نہیں اور اللہ کے برابر کوئی ہے ہی نہیں، ہم اس کو اللہ مانتے ہیں. تو پیدا کرنے والی بات ہی نہیں ہے. تو اپنے دماغ میں بار بار سورہ اخلاص سورہ نمبر 112 پڑھتے رہیے، اس کا بڑا فائدہ ہے. اور جہاں بھی کوئی مسئلہ آ جائے کہ کس اللہ کو مانتے تو یہ اللہ کو مانتے. کون ہے اللہ؟ تو یہ اللہ. اللہ کے برابر کوئی بھی نہیں ہے. تو شیطان وسوسہ ڈالتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام آئے، کچھ لوگ آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کچھ صحابہ آئے، انہوں نے کہا، صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 132، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء ناس من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسألوه انا نجد فی انفسنا ما یتعاظم احدنا ان یتکلم به. چند صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، پوچھا، سوال کیا کہ ہم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے دل میں ایسی ایسی باتیں آتی ہے کہ اپنی زبان پر بھی لاتے ہوئے گھبراتے ہیں، کہیں ایمان خطرے میں نہ پڑ جائے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَقَدْ وَجَدْتُمُوهُ، واقعی ایسی بات ہے؟ قالو، ان لوگوں نے کہا نام ہاں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذاک صریح الایمان، یہی تو پکے ایمان کی نشانی ہے، تم پکے مومن ہو. جس کے دل میں خیال آ رہا ہے وہ پکا مومن ہے، کیونکہ شیطان کفر تو نہیں کروا سکا، کئی اور کے دروازے پر نہیں لے گیا، تو دل میں اللہ کے تعلق سے وسوسے ڈالتا ہے. اس لیے گھبرانے کی کوئی بات نہیں. ایسا جب بھی وسوسہ پیدا ہو جائے، دل کے اندر آ جائے، اللہ کے بارے میں آ جائے، سوالات پیدا ہو، خیالات پیدا ہو، تو کیا کرنے کا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ بہترین حل ہے. شیطان ہر طریقے سے حملہ کرتا ہے. وہ لوگوں کے دماغ کو پڑھتا ہے اور اسی کے حساب سے اس کے پاس آتا ہے. کفر نہیں کرایا، شرک نہیں کرایا، دل کے اندر بھی وسوسہ آیا وہ ختم ہو گیا، تو
اس کے اخلاق کو خراب کرنے کے چکر میں رہتا ہے، دنیاوی چیزیں دکھاتا ہے، دنیا کو لے کر آتا ہے، اس کی زیب و زینت کو دکھاتا ہے اور اس کے اخلاق کو خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یاد رکھیے گا، شراب، جوا، آستھانوں پہ جانا، فال نکالنا شیطانی کاموں میں سے ہے، اور شیطان ایسے لوگوں کو بھی ڈھونڈتے رہتا ہے کہ کتنے لوگ ہیں جو اس کام کے لیے ملیں گے۔ تو دیکھ لیجئے، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، پینے والوں کی کمی کہاں ہے؟ یاد رکھیے گا، جو کوئی بھی پیتا ہے، شراب پی رہا ہے، نام بدل بدل کے پی رہا ہے، نشہ کر رہا ہے، وہ شیطانی کام کر رہا ہے اور شیطان اپنے مقصد میں کامیاب ہے۔ اس لیے رک جائیے، باز آ جائیے۔ گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں، گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں، ہزاروں بہ گئے ان بوتلوں کے بند پانی میں، نکر برباد اپنی زندگی بوتل کے دیوانے، نکر برباد اپنی زندگی بوتل کے دیوانے، وہ کاٹے گا بڑھاپے میں جو بوتا ہے جوانی میں۔ سودی کاروبار کے ذریعے، غلط طریقے سے مال کمانے کے ذریعے، تو شیطان کا مقصد یہ ہے کہ بھائی کسی نہ کسی طریقے سے غلط راستے پر لگا دے۔ جس نے بھی شراب پی لی اس کا نقصان ہی نقصان ہے، دماغی کام نہیں کرتا، برائیوں کی جڑ ہے وہ، شراب برائیوں کی ماں ہے شراب۔ تو شیطان تو چاہتا ہی ہے کہ جوا کے ذریعے، شراب کے ذریعے، فال نکالنے کے ذریعے، آستھانوں پر جانے کے ذریعے انسانوں کو گمراہ کر دے، نماز سے دور کر دے، آپس میں دشمنی پیدا کر دے۔ اب آئیے غور کریں ان آیتوں پر جس کے اندر یہ ذکر ہے۔ سورہ مائدہ، سورہ نمبر 5، آیت نمبر 90 اور آیت نمبر 91، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون انما یرید الشیطان ان یوقی بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ فہل انتم منتہون۔ شراب ہے، جوا ہے، آدمی جوا کے اندر کبھی کبھی اپنی بیوی کو بھی ہار جاتا ہے۔ آپ سنتے ہیں بڑے بڑے لوگ ہار گئے بیوی کو، بیٹی کو ہار جاتا ہے، روڈ پر آ جاتا ہے، یہ شیطانی کام ہے۔ اور شیطان مختلف طریقے سے آتا ہے، بھٹکانے کے لیے پہنچتا ہے۔ تو اللہ نے کہا، اے ایمان والو، شراب ہے، جوا ہے، پھر آستھانہ ہے، فال نکالنا ہے، یہ برے کاموں میں سے ہے، اسے پرہیز کرو، اسے بچ جاؤ، شاید کہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ شیطان تو چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان دشمنی پیدا کر دے، کینہ کپٹ پیدا کر دے، شراب کے ذریعے، جوئے کے ذریعے، اور تم لوگوں کو اللہ کے ذکر سے روکنا چاہتا ہے اور نماز سے روکنا چاہتا ہے۔ فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، کیا تم لوگ باز آ گئے، رک گئے؟ اس لیے ناظرین کرام، شیطان مختلف طریقے سے آتا ہے اور اپنی چالیں چلتا ہے، لوگوں کو جال میں پھنساتا ہے۔ شیطان مالداروں کے پاس بھی آتا ہے، وہ کیا کہتا ہے، ارے مال دے دیں گے فقیر ہو جائیں گے۔ سورہ بقرہ، سورہ نمبر 2، آیت نمبر 268، الشیطان یعدکم الفقر ویامرکم بالفحشاء واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا واللہ واسع علیم۔ شیطان تم لوگوں سے فقیری کا وعدہ کرتا ہے کہ اگر دے دو گے تو فقیر ہو جاؤ گے، محتاج ہو جاؤ گے۔ تو مال کی لالچ جیسی ہے، اسی حساب سے آتا ہے، بولتا جی نہیں، خرچ نہیں کرنے کا، خرچ کرو گے تو کیا ہوگا، نقصان ہی نقصان ہے، تمہارے پاس بھی تو بال بچے ہیں، تو دے دو گے دوسرے کو، تمہارا مال کم ہو جائے گا۔ اللہ نے کہا، شیطان تم کو فقیری سے ڈراتا ہے اور اللہ تعالیٰ بے نیازی کی طرف لانا چاہتا ہے۔ الشیطان یعدکم الفقر ویامرکم بالفحشاء، وہ برائی کا حکم دیتا ہے، شیطان فقیری سے ڈراتا ہے، فقیری کا وعدہ دلاتا ہے کہ جی فقیر بن جاؤ گے، اور اللہ تعالیٰ تم لوگوں سے فضل کا وعدہ کر رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ مال خرچ کریں لوگ، دنیا میں بھی فائدہ ہو، مرنے کے بعد فائدہ ہو، آخرت میں اس کا فائدہ ہو۔ تو شیطان اس طریقے سے بھی حملہ کرتا ہے، تو ذرا شیطان کے حملے سے محفوظ رہیے، شیطان کی چال کو سمجھیے۔ اللہ کے راستے میں دینا ہے، اس کا فائدہ، آپ ہی بتائیے مال میں ہمارا حصہ کتنا ہے۔ صحیح مسلم، کتاب الزہد، کتاب نمبر 53، حدیث نمبر 2959، یقول العبد مالی مالی انما له من ماله ثلاث، ما اکل فافنا او لبس فابلا او آتا فقنا وما سوا ذلک فہو ذاہب و تارکہ للناس۔ بندہ کہتا ہے میرا مال، میرا مال، لیکن بندے کے مال میں سے کتنا مال ہے، اس کا کتنا حصہ ہے؟ بھائی جو کھا لیا، جو پہن لیا، او آتا فقتنا، جو دے دیا، وما سوا ذلک فہو ذاہب و تارکہ للناس، اور اس کے بعد جتنے بھی مال ہے وہ ختم ہو جانے والا ہے اور دوسرے لوگ اس پر قبضہ کر لیں گے، دوسرے لوگ اس کے حصے دار بن جائیں گے۔ تو دیکھا آپ نے، شیطان فقیری سے، محتاجگی سے ڈراتا ہے۔ تو اس طریقے سے بھی شیطان حملہ کر رہا ہے اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہے۔
شیطان کبھی کبھی برا خواب بھی دکھاتا ہے تو آدمی گھبرا جاتا ہے, ارے میں نے خواب میں یہ دیکھ لیا, میں پہاڑ کے اوپر سے گر رہا ہوں, کوئی مجھے مار رہا ہے, میرا گھاٹا ہو جائے گا. تو کچھ لوگ گھبرا جاتے, برے خواب دیکھتے ہیں, کچھ لوگ برا خواب دیکھ کر گھبرا جاتے, پریشان ہو جاتے, اور یہ شیطان کی طرف سے وہ پریشان کرنا چاہتا ہے, یعنی کچھ لوگوں کو وہ برے خواب کے ذریعے پریشان کرنا چاہتا ہے. ہمیشہ دعا پڑھ کے سوئیے, اللہم بسمک اموت واحیا, اور اگر برا خواب آتا ہے تو گھبرائیے گا نہیں. آپ غور کریں, کئی حدیثوں کے اندر آیا, صحیح مسلم کتاب الرؤیا کتاب نمبر 42, 2261, 2262, 2263, 2264, آپ دیکھیے خواب کی تین شکلیں بنتی ہیں, تین طریقے خواب ہوتے ہیں, ایک اللہ کی طرف سے ہے, ایک شیطان کی طرف سے ہے, اور ایک آدمی دن میں جو سوچتا ہے رات میں وہی چیز دیکھتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, صحیح مسلم کتاب الرؤیا کتاب نمبر 42, حدیث نمبر 2263, 2263, فرویا الصالح بشرا من اللہ ورویا تحزین من الشیطان ورویا مما یحدث المرء نفسہ. اب برا خواب نظر آ گیا تو برا خواب شیطان کی طرف سے ہے. ابو سلمہ بن عبد الرحمن, ابو سلمہ کہتے ہیں کہ میں بھی جب خواب دیکھتا تھا تو مجھے یہ لگتا تھا کہ یہ پہاڑ سے بھی زیادہ مشکل ہے. وہ کیا بیان کرتے ہیں, وَإِن كُنْتُ لَأَرَى الرُّؤْيَا أَثْقَلَ عَلَيَّ مِنَ الْجَبَلِ, پہاڑ سے بھی زیادہ میرے اوپر مشکل ہو جاتا تھا. پھر وہ بیان کرتے ہیں کہ آخر ان کی تکلیف دور کیسے ہو گئی. آئیے ہم اور آپ بھی اپنی تکلیف دور کر لیں. برا خواب اگر نظر آئے تو گھبرائیے گا نہیں, کیونکہ خواب جو ہے وہ شریعت نہیں ہے. صرف نبیوں کا خواب شریعت ہے, بزرگوں کا خواب شریعت نہیں ہے, اور شیطان کی طرف سے جو ڈراؤنے خواب ہیں اس سے تو گھبرانے کی کوئی بات نہیں. ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں بیمار پڑ جاتا تھا, پہاڑ سے بھی زیادہ میرے اوپر مشکل ہو جاتا, مجھ کو یہ لگتا تھا کہ یہ چیز پہاڑ سے بھی زیادہ سخت ہے. تو وہ خود آگے کہتے ہیں, فما ہوا الا ان سمعت ھذا الحدیث فما ابالیھا, پھر جب یہ حدیث جب سے میں نے ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنی ہے اب میں کچھ بھی پرواہ نہیں کرتا. تو برے خواب کا حل کیا ہے, اگر برا خواب نظر آئے تو ہمیں اور آپ کو کیا کرنا چاہیے, فلیبسق ان یسارہ ثلاثن, لیفٹ کی طرف بائیں طرف تین مرتبہ تھو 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 تھک تھکائیں, یاد رکھیے گا, ولیتعوذ باللہ من الشیطان ثلاثن, اور تین مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیجئے, تین مرتبہ تھک تھکا لیجئے, تین مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیجئے. نمبر تین, ولیتحول عن جنبہ الذی کان علیہ, اور جس کروٹ پہ ہیں اس کروٹ ہی کو بدل ڈالیے. نمبر چار, اور اپنا خواب کسی کو مت بیان کیجئے. نمبر پانچ, صحیح مسلم کی حدیث ہے, اگر کوئی آدمی دیکھتا ہے برا خواب, فلیقم فلیصلی, تو اسے چاہیے کہ وہ رات میں اٹھے اور نماز پڑھے. اگر ایسا کریں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. خود ابو سلمہ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے یہ حدیث سنی ہے میں بالکل پرواہ نہیں کرتا. تو گھبرانے کی کوئی بات نہیں, غمگین کرنے والا جو خواب ہے وہ شیطان کی طرف سے ہے, لیکن بندہ جب حل جانتا ہے تو کاہے کو گھبرائے گا. علاج معلوم ہے نا, تین مرتبہ بائیں طرف تھک تھکانا, تین مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا, تیسری چیز یہ ہے کہ کروٹ بدل دینا, چوتھی چیز یہ ہے کسی کو خواب بیان نہیں کرنا, پانچویں چیز یہ ہے اٹھ جائیں اور نماز پڑھیں. چاہے جتنا ڈراؤنا خواب ہو, جتنا بھی برا خواب ہو, کچھ ہونے والا نہیں ہے, اس لیے مت گھبرائیے گا. اس کا حل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا ہے. شیطان کو اللہ تعالیٰ نے یہ پاور دے رکھا ہے کہ وہ پیدا ہونے والے ہر بچے سے چمٹ کر اس کو تکلیف دیتا ہے. اس لیے آپ دیکھیے گا, بچہ جیسے پیدا ہوتا وہ روتے رہتا. صرف مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس نے تکلیف نہیں دی, اور صرف عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف نہیں ہوئی. حدیث کے اندر کیا آیا, صحیح بخاری کتاب حدیث الانبیاء کتاب نمبر 60, حدیث نمبر 3431, 3431, عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما من بنی آدم مولود الا یمسہ الشیطان, بنی آدم کا کوئی بھی بچہ جو پیدا ہوتا ہے مگر شیطان اس کو چھوتا ہے, حین یولد, جس وقت وہ پیدا ہوتا ہے, فیستحل صارخاً, تو وہ چیخنے لگتا ہے, چلانے لگتا ہے, من مس شیطانی, شیطان کے چھونے کی وجہ سے, غیر ابن مریم و ابنہا, مریم اور ان کے بیٹے کے علاوہ,
مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں چھوا، ان کے بیٹے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں چھوا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کریم کی آیت پڑھی، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 36، وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، کیونکہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امی نے یہ دعا مانگی تھی اور یہ کہا تھا کہ بے شک میں ان کو شیطان مردود کے شر سے تیری پناہ میں دیتی ہوں، تو اس دعا کی وجہ سے شیطان مردود نے نہیں چھوا اور تکلیف نہیں ہوئی۔ تو شیطان ہر پیدا ہونے والے بچے کو چھوتا ہے، تکلیف پہنچاتا ہے، جس کی وجہ سے بچہ روتا ہے، چیختا ہے، چلاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو یہ پاور دے رکھا ہے اور وہ پریشان کر رہا ہے، گویا کہ پیدائش کے وقت سے ہی وہ انسان کو پریشان کر رہا ہے، اور جب تک روح نہ نکل جائے، روح نکلتے وقت بھی پریشان کرتا رہے گا، لیکن جو اللہ والے ہیں ان کا کچھ نہیں ہوگا۔ اس لیے ہمیشہ شیطان کے شر سے محفوظ رہنے کی دعا کرتے رہیے، اور شیطان کو اپنا دشمن سمجھیے، جو کبھی بھی فدیہ قبول نہیں کرتا، جو کبھی بھی ہماری بات جو ہے رکھتا نہیں، بس ہم کو بھٹکاتے رہتا ہے، اور اس کا مقصد یہی ہے کہ سب کو جہنم میں لے جائے۔ طاعون کی بیماری، پلیگ کی بیماری، یہ بھی شیطان کی طرف سے ہے، اور جس مومن کو یہ بیماری لگ گئی تو اس کے لیے شہادت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد حدیث نمبر 19708، طاعون کے بارے میں، پلیگ کی بیماری کے بارے میں، وَخْزٌ مِنْ أَعْدَائِكُمْ مِنَ الْجِنِّ، یہ تمہارے دشمن جنات کا کچوکا ہے، وَهِيَ شَهَادَةُ الْمُسْلِمِ، اور یہ مسلمانوں کے لیے شہادت کا ذریعہ ہے۔ تو جو کوئی بھائی طاعون کی بیماری میں چلے گئے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، جنات جو دشمن ہے اس کی طرف سے کچوکا تھا اور مسلمانوں کے لیے شہادت ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو جو پاور دے رکھا ہے، تو کچھ چیزیں بتائی جا رہی ہے کہ شیطان کہاں کہاں اپنا بس چلا سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو پاور دے رکھا ہے۔ آپ دیکھیے، کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں جو استحاضہ کے مرض میں مبتلا ہو جاتی ہے، مہینے کا جو خون آتا ہے اس سے زیادہ خون آ رہا ہے، تو وہ بیماری ہے۔ یہ کس کی طرف سے ہے؟ شیطان کی طرف سے ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، سنن ابی داؤد حدیث نمبر 287 حسن روایت ہے، صحیح ہے یہ، انما هذه رقصۃ من رقصات الشیطان، یہ تو شیطان کی طرف سے ایک کچوکا لگانا ہے، تو وہ تکلیف دے رہا ہے، عورت کو تکلیف دے رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے تو وہ تکلیف آئے گی، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ تو عورت اگر اس دور سے گزر رہی ہے تو اسے چاہیے کہ وہ ایک غسل کرے اور اس کے بعد اپنی نماز جاری رکھے، کیونکہ وہ بیماری ہے، اس کے اپنے بس میں تو ہے نہیں۔ ہاں، جب اس کا مہینہ جتنا رہے گا اس درمیان میں نماز نہیں پڑھے گی، لیکن اس کے بعد جو خون آ رہا ہے تو اسے چاہیے کہ غسل کر لے اور اس کے بعد پانچوں وقت کی نماز جو ہے وہ پڑھے، ایک غسل سے آسانی ہو جائے گی۔ تو گھبرانے کی کوئی بات نہیں، اگر پریشانی ہے تو اللہ ہی پریشانی کو دور کرنے والا ہے، ہاں اس کا علاج کرانا ضروری ہے اور دعا بھی کرتے رہنا ہے۔ شیطان جو ہے وہ مختلف طریقے سے لوگوں کو پریشان کرتا ہے، مختلف بیماری میں مبتلا کر دیتا ہے۔ آپ غور کیجئے، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا، سورہ سعد سورہ نمبر 38 آیت نمبر 41، انی مسنی الشیطان بنصب و عذاب، میرے رب مجھ کو شیطان نے تکلیف کے ذریعے اور عذاب کے ذریعے چھو لیا ہے، یعنی تکلیف آ سکتی ہے، پریشانی آ سکتی ہے، لیکن وہی پر کچھ اثر نہیں ہو سکتا، جسمانی پریشانی آ سکتی ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ مجھے شیطان نے رنج اور غم میں اور تکلیف میں اور دکھ میں مبتلا کر رکھا ہے، تو ایسا ہو سکتا ہے، اس لیے آدمی گھبرا جائے، پریشان ہو جائے، جی ایسا نہیں، آزمائش ہے، آزمائش سمجھ کے ایسا کرنا ہے، سوچنا ہے، جی یہ آزمائش ہے اللہ کی طرف سے اور اللہ تعالیٰ ہی دور کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں میں شیطان کو جو پاور دے رکھا ہے، اللہ جب چاہیں گے تب وہ آزمائش اللہ تعالیٰ نکال دیں گے۔ شیطان کے پاس بال بچے ہیں، شیطان شادیاں بھی کرتے ہیں، اس لیے قرآن کریم کی جو آیت ہے سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 50، فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّي أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي، تو اس نے اپنے رب کو نہیں مانا، اپنے رب سے وہ نکل گیا، وہ جناتوں میں سے تھا، تو کیا تم اس کو اور اس کی ذریت کو، یعنی اس کی شادی بھی ہوتی ہے، ذریت کو تم دوست بناؤ گے جبکہ وہ تمہارے دشمن ہے؟ کتنا ہے برا بدلہ ظالموں کے لیے۔ تو اسے یہ پتا چلا کہ شیطان کی ذریت ہے، اس کے بھی بال بچے ہیں اور ان کو بھی موت آتی ہے، لیکن ابلیس جو ہے اس کو موت آنے والی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں میں شیطان کو پاور دے رکھا اور وہ اپنے پاور کا استعمال کرتے ہیں، اپنی طرف سے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اس لیے ہمیں اور آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ اس کا علاج بتایا جائے گا کہ علاج کیا ہو سکتا ہے،
پریشانی کیسے دور ہو سکتی ہے؟ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو شیطان کے حملے سے محفوظ رکھے، آمین۔ آئندہ نشست میں بھی انشاءاللہ اسی عنوان پر بات ہوگی، دیکھیے گا ضرور۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔